موسیقی انجان لوگوں کو بھی جوڑ دیتی ہے۔ لوگ موسیقی کو بہت شوق سے سنتے ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کا موسیقی سننے کا انداز تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ کوئی رباب کا شوقین تو کوئی ستار کے سر کا، لیکن دنیا میں جیز میوزک اب زیادہ پسند کیے جانے والا میوزک بن گیا ہے۔ دنیا بھر میں جیز سب سے زیادہ پسند کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے گٹار کی خریداری میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اسلام آباد میں بھی جیز میوزک کے شوقین بڑھ گئے۔ گٹار کی خریداری میں بھی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ گٹار بیچنے والوں کا کہنا ہے کہ ان کے پاس زیادہ تر نوجوان گٹار خریدنے آتے ہیں۔ ان کے پاس گٹار کی مختلف اقسام ہے۔ ہمارے پاس ہیوج ورائٹی ہے۔ پاکستان میں سب سے بڑی آؤٹ لیٹ ہے ہائی وولٹس، یہ جو سب سے زیادہ یہ میوزک انسٹرومنٹ میں ڈیل کرتی ہے۔ ہمارے پاس اکوسٹک، الیکٹرک، ہر ٹائپ آف میوزک، سارے کوئی بھی ریکوائرمنٹ آپ کے میوزک انسٹرومنٹ سے ریلیٹڈ آپ کو ہائی وولٹس میں ملے گی۔ نوجوانوں کا کہنا ہے کہ گٹار ایسا انسٹرومنٹ ہے جو ہم اپنے ساتھ کہیں بھی لے جا سکتے ہیں۔ سنگنگ کا کافی شوق ہے، اور گٹار جو ہے یہ ایک وائلڈ انسٹرومنٹ ہے جس کے ساتھ آپ کوئی بھی گانا پلے کر سکتے ہیں، گا سکتے ہیں، اور کسی بھی جگہ پہ گا سکتے ہیں۔ باقی انسٹرومنٹس کے لیے آپ کو باقاعدہ ایک جگہ چاہیے ہوتی ہے اسپیسیفک، اور اینڈ ادر انسٹرومنٹس بھی ضروری ہوتے ہیں اس کے لیے۔ دکاندار کہتے ہیں کہ ان سے اب اسکول اور کالج والے بھی گٹار خریدتے ہیں۔ گٹار ایک صحت مند مشغلہ ہے جس سے آپ کا فن بھی سامنے آتا ہے۔ تاروں پر بکھرتے سر سننے والوں پر سحر طاری کر دیتا ہے۔ گٹار بجانا نوجوانوں میں تیزی سے مقبول ہوتا ہوا فن بھی ہے۔ کیمرامین مون عاقب کے ساتھ میوش کماس، جی نیوز، اسلام آباد۔